ڈھونڈ کر انتہائی عقید و محبت کے ساتھ میں حاضر حدیث مجمل کا فرمایا میں نے اللہ کا قریب کیا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آپ حضرات کو پیش کرو اس سے پہلے سارا حکمان اپنی پیدائش کی ضرورت پیش کیجیے محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ اور اپنے ہاتھوں سے بول دیجیے یا رسول اللہ کہ میرا دم نکل جائے